أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بيوتو فرينڈ، السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج کے ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کسی کا بھی نمبر ڈائل کرتے ہیں تو آپ کو ٹیون کی آواز آئے گی. تو فرینڈ، اس کے لیے ہم آپ کو پہلے ایک بار چیک کروا دیتے ہیں. تو فرینڈ، ہم یہاں پہ نمبر ڈائل کرتے ہیں. یہ دیکھ لیے آپ، یہاں پہ کوئی آواز نہیں آ رہی، کوئی ساؤنڈ وغیرہ نہیں آ رہا. تو فرینڈ، آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے سیٹنگ میں جانا ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد ساؤنڈ میں جانا ہے. ساؤنڈ میں فرینڈ جانے کے بعد یہاں پہ لاسٹ پہ آ رہا ہے، اس کو کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ ڈائل پیڈ میں کرنا ہے. اس کے بعد یہ والا کر لینا آپ نے کلک، یہ والا. اس کے بعد پھر آپ نے آ جانا ہے واپس. پھر آپ نے اس کو ڈائل کرنا ہے. تو فرینڈ، یہ دیکھ لیجیے، آپ اس کی ساؤنڈ آن ہو گئی ہے. تو فرینڈ، اس طرح آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کے موبائل کا ڈائل پیڈ ٹیون ہے کہ نہیں ہے. تو فرینڈ، تھینک فار واچنگ. آج کی ویڈیو میں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.